مہر دو نیم، افتخار عارف۔ نظم، مکالمہ۔ ہوا کے پردے میں کون ہے جو چراغ کی لو سے کھیلتا ہے؟ کوئی تو ہوگا جو خلت انتصاب پہنا کے وقت کی رو سے کھیلتا ہے۔ کوئی تو ہوگا حجاب کو رمز نور کہتا ہے اور پرتوں سے کھیلتا ہے۔ کوئی تو ہوگا، کوئی نہیں ہے، کہیں نہیں ہے۔ یہ خوش یقینوں کے خوش گمانوں کے واہمے ہیں جو ہر سوالی سے بیعت اعتبار لیتے ہیں، اس کو اندر سے مار دیتے ہیں۔ تو کون ہے وہ جو لوح آب رواں پہ سورج کو ثبت کرتا ہے اور بادل اچھالتا ہے، جو بادلوں کو سمندروں پر کشید کرتا ہے اور بطن صدف میں خورشید ڈھالتا ہے۔ وہ سنگ میں آگ، آگ میں رنگ، رنگ میں روشنی کے امکان رکھنے والا، وہ خاک میں صوت، صوت میں حرف، حرف میں زندگی کے سامان رکھنے والا۔ نہیں کوئی ہے، کہیں کوئی ہے، کوئی تو ہوگا۔ غزل۔ میرا شرف کہ تو مجھے جواز افتخار دے، فقیر شہر علم ہوں، زکوٰۃ اعتبار دے۔ میں جیسے تیسے ٹوٹے پھوٹے لفظ گھر کے آ گیا کہ اب یہ تیرا کام ہے، بگاڑ دے، سنوار دے۔ میرے امین آنسوؤں کی نظر ہے قبول کر، میرے کریم اور کیا تیرا گناہ گار دے۔ نگاہ داری بہار آرزو کے واسطے، ہمارے نخل جاں کو بھی کوئی نگاہ دار دے۔ تیرے کرم کی بارشوں سے سارے باغ کھل اٹھیں، ہوائے مہر نفرتوں کا سارا زہر مار دے۔ قیامتیں گزر رہی ہیں، کوئی شہسوار بھیج، وہ شہسوار جو لہو میں روشنی اتار دے۔ وہ آفتاب بھیج جس کی تابشیں ابد تلک، میں داد خواہ اجر ہوں، جزائے انتظار دے۔ غزل۔ کوئی جنوں کوئی سودا نہ سر میں رکھا جائے، بس ایک رزق کا منظر نظر میں رکھا جائے۔ ہوا بھی ہو گئی میثاق تیرگی میں فریق، کوئی چراغ نہ اب رہ گزر میں رکھا جائے۔ اسی کو بات نہ پہنچے جسے پہنچنی ہو، یہ التزام بھی عرض ہنر میں رکھا جائے۔ نہ جانے کون سے ترکش کے تیر کب چل جائیں، نشان مہر کمانے سپر میں رکھا جائے۔ وفا گمان ہی ٹھہری تو کیا ضرور کہ اب لحاظ ہم سفری بھی سفر میں رکھا جائے۔ ہر ایک سے پوچھتے پھرتے ہیں تیرے خانہ بدوش، عذاب در بدری کس کے گھر میں رکھا جائے۔ ہمیں بھی عافیت جاں کا ہے خیال بہت، ہمیں بھی حلقے نامعتبر میں رکھا جائے۔ غزل۔ ہم جہاں ہیں وہاں ان دنوں عشق کا سلسلہ مختلف ہے، کاروبار جنوں عام تو ہے مگر ایک ذرا مختلف ہے۔ آج کی رات ننھی سی لو بھی اگر بچ رہے تو غنیمت، اے چراغے سرے کوچے بعد اب کے ہوا مختلف ہے۔ اب کے بالکل نئے رنگ سے لکھ رہے ہیں سخنور قصیدے، حرف تو سب کے سب ہیں رجز کے مگر مدعا مختلف ہے۔ اب کہ میں نے کتاب مساوات ایک ایک ورق پڑھ کے دیکھی، متن میں جانے کیا کچھ لکھا ہے مگر حاشیہ مختلف ہے۔ خیمہ عافیت کے تنابوں سے جکڑی ہوئی خلقت شہر جاننا چاہتی ہے کہ منزل سے کیوں راستہ مختلف ہے۔ سب کے سب اپنے کاندھوں سے غیروں کا سر جوڑنے میں لگے ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے یہاں کا خدا مختلف ہے۔ شیشہ کاروں کے ذوم ہنر آشنائی کا انجام معلوم، اب انہیں کون سمجھائے پتھر سے کیوں آئینہ مختلف ہے۔ غزل۔
وہی پیاس ہے، وہی دشت ہے، وہی گھرانہ ہے، مشکیزے سے تیر کا رشتہ بہت پرانا ہے۔ صبح سویرے رن پڑنا ہے اور گھمسان کا رن، راتوں رات چلا جائے جس جس کو جانا ہے۔ ایک چراغ اور ایک کتاب اور ایک امید اثاثہ، اس کے بعد تو جو کچھ ہے وہ سب افسانہ ہے۔ دریا پر قبضہ تھا جس کا، اس کی پیاس عذاب، جس کی ڈھالیں چمک رہی تھیں وہی نشانہ ہے۔ کاسے شام میں سورج کا سر اور آواز اذان، اور آواز اذان کہتی ہے فرض نبھانا ہے۔ سب کہتے ہیں اور کوئی دن یہ ہنگامہ دہر، دل کہتا ہے ایک مسافر اور بھی آنا ہے۔ ایک جزیرہ اس کے آگے پیچھے 7 سمندر، 7 سمندر پار سنا ہے ایک خزانہ ہے۔ غزل۔ حریم لفظ میں کس درجہ بے ادب نکلا، جسے نجیب سمجھتے تھے کم نسب نکلا۔ سپاہ شام کے نیزے پہ آفتاب کا سر، کس اہتمام سے پروردگار شب نکلا۔ ہماری گرمی گفتار بھی رہی بے سود، کسی کا چپ کا بھی مطلب عجب عجب نکلا۔ بہم ہوئے بھی مگر دل کی وحشتیں نہ گئی، وصال میں بھی دلوں کا غبار کب نکلا۔ ابھی اٹھا بھی نہیں تھا کسی کا دستے کرم، کہ سارا شہر لیے کاسے طلب نکلا۔ غزل۔ کہاں کے نام و نسب، علم کیا فضیلت کیا، جہان رزق میں توقیر اہل حاجت کیا۔ شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بشہر، سگے زمانہ ہیں ہم کیا ہماری ہجرت کیا۔ دمشق مصلحت و کوفہ نفاق کے بیچ، فغان قافلے بے نوا کی قیمت کیا۔ مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم، بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا۔ فروغ صنعت قد آوری کا موسم ہے، سبک ہوئے پہ بھی نکلا ہے قد و قامت کیا۔ غزل۔ اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے، دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی ہم سے۔ روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ، رزق برحق ہے یہ خدمت نہیں ہوگی ہم سے۔ دل کے معبود جبینوں کے خداؤں سے الگ، ایسے عالم میں عبادت نہیں ہوگی ہم سے۔ اجرت عشق وفا ہے تو ہم ایسے مزدور، کچھ بھی کر لیں گے یہ محنت نہیں ہوگی ہم سے۔ ہر نئی نسل کو ایک تازہ مدینے کی تلاش، صاحبو اب کوئی ہجرت نہیں ہوگی ہم سے۔ سخن آرائی کی صورت تو نکل سکتی ہے، پر یہ چکی کی مشقت نہیں ہوگی ہم سے۔ نظم آخری آدمی کا رجز۔ مصاحبین شاہ مطمئن ہوئے کہ سرفراز سر بریدہ بازوؤں سمیت شہر کی فصیل پر لٹک رہے ہیں، اور ہر طرف سکون ہے، سکون ہی سکون ہے۔ فغان خلق اہل طائفہ کی نظر ہو گئی، متاع صبر وحشت دعا کی نظر ہو گئی۔ امید اجر بے یقین یہ جزا کی نظر ہو گئی۔ نہ اعتبار حرف ہے نہ آبروئے خون ہے، سکون ہی سکون ہے۔ مصاحبین شاہ مطمئن ہوئے کہ سرفراز سر بریدہ بازوؤں سمیت شہر کی فصیل پر لٹک رہے ہیں، اور ہر طرف سکون ہے، سکون ہی سکون ہے۔ خلیج اقتدار سرکشوں سے پاٹ دی گئی، جو ہاتھ آئی دولت غنیم بانٹ دی گئی۔ تناب خیمہ لسان و لفظ کاٹ دی گئی، فضا وہ ہے کہ آرزوئے خیر تک جنون ہے، سکون ہی سکون ہے۔ مصاحبین شاہ مطمئن ہوئے کہ سرفراز سر بریدہ بازوؤں سمیت شہر کی فصیل پر لٹک رہے ہیں، اور ہر طرف سکون ہے، سکون ہی سکون ہے۔ نظم قصہ ایک بسنت کا۔
پتنگیں لوٹنے والوں کو کیا معلوم کس کے ہاتھ کا مانجھا کھرا تھا اور کس کی ڈور ہلکی تھی۔ انہیں اس سے غرض کیا، پیچ پڑتے وقت کن ہاتھوں میں لرزہ آ گیا تھا اور کس کی کھینچ اچھی تھی۔ ہوا کس کی طرف تھی، کون سی پالی کی بیری تھی۔ پتنگیں لوٹنے والوں کو کیا معلوم، انہیں تو بس بسنت آتے ہی اپنی اپنی ڈانگیں لے کے میدانوں میں آنا ہے، گلی کوچوں میں کانٹی مارنا ہے، پتنگیں لوٹنا ہے، لوٹ کے جوہر دکھانا ہے۔ پتنگیں لوٹنے والوں کو کیا معلوم کس کے ہاتھ کا مانجھا کھرا تھا اور کس کی ڈور ہلکی تھی۔ نظم ایک رخ۔ وہ فرات کے ساحل پر ہوں یا کسی اور کنارے پر، سارے لشکر ایک طرح کے ہوتے ہیں، سارے خنجر ایک طرح کے ہوتے ہیں۔ گھوڑوں کی ٹاپوں میں روندی ہوئی روشنی، دریا سے مقتل تک پھیلی ہوئی روشنی، جلے ہوئے خیموں میں سہمی ہوئی روشنی، سارے منظر ایک طرح کے ہوتے ہیں۔ ایسے ہر منظر کے بعد ایک سناٹا چھا جاتا ہے۔ یہ سناٹا طبل و علم کی دہشت کو کھا جاتا ہے۔ سناٹا فریاد کی لے ہے، احتجاج کا لہجہ ہے۔ یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، بہت پرانا قصہ ہے۔ ہر قصے میں صبر کے تیور ایک طرح کے ہوتے ہیں۔ وہ فرات کے ساحل پر ہوں یا کسی اور کنارے پر، سارے لشکر ایک طرح کے ہوتے ہیں۔ نظم خوف کے موسم میں لکھی گئی ایک نظم۔ وہ طائر جو کبھی اپنے پرو بال آزمانا چاہتے تھے، ہواؤں کے خد و خال آزمانا چاہتے تھے، آشیانوں کی طرف جاتے ہوئے ڈرنے لگے ہیں۔ کون جانے کون سا صیاد کیسی وضع کے جال آزمانا چاہتا ہو، کون سی شاخوں پہ کیسے گل کھلانا چاہتا ہو۔ شکاری اپنے باطن کی طرح اندھے شکاری، حرمتوں کے موسموں سے نابلد ہیں اور نشانے مستند ہیں۔ جگمگاتی جاگتی شاخوں کو بے آواز رکھنا چاہتے ہیں، ستمگاری کے سب در باز رکھنا چاہتے ہیں۔ خدا بندہ تجھے سہمے ہوئے باغوں کی سوگند، صداؤں کے ثمر کی منتظر شاخوں کی سوگند، اڑانوں کے لیے پر تولنے والوں پر ایک سایہ تحفظ کی ضمانت دینے والا، کوئی موسم بشارت دینے والا۔ غزل۔ حامی بھی نہیں منکر غالب بھی نہیں تھے، ہم اہل تذبذب کسی جانب بھی نہیں تھے۔ اس بار بھی دنیا نے ہدف ہم کو بنایا، اس بار تو ہم شہ کے مصاحب بھی نہیں تھے۔ بیچ آئے سرے قریہ زر جوہر پندار، جو دام ملے ایسے مناسب بھی نہیں تھے۔ مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں تھے۔ لو دیتی ہوئی رات سخن کرتا ہوا دن، سب اس کے لیے جس سے مخاطب بھی نہیں تھے۔ غزل۔ میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے۔ یہ روشنی کے تعاقب میں بھاگتا ہوا دن، جو تھک گیا ہے تو اب اس کو مختصر کر دے۔ میں زندگی کی دعا مانگنے لگا ہوں بہت، جو ہو سکے تو دعاؤں کو بے اثر کر دے۔ ستارے سحری ڈوبنے کو آیا ہے، ذرا کوئی میرے سورج کو باخبر کر دے۔ قبیلہ وار کمانیں کڑکنے والی ہیں، میرے لہو کی گواہی مجھے نڈر کر دے۔ میں اپنے خواب سے کٹ کر جیوں تو میرا خدا اجاڑ دے، میری مٹی کو در بدر کر دے۔ میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، سو میں رہوں نہ رہوں اس کو بار ور کر دے۔ غزل۔ حب سے شب ہو تو اجالے بھی تیرے شہر سے آئیں، خواب دیکھوں تو حوالے بھی تیرے شہر سے آئیں۔ تیرے ہی شہر میں سر تن سے جدا ہو جائے، خون بہا مانگنے والے بھی تیرے شہر سے آئیں۔ بات تو جب ہے کہ اے گریہ کنے حرمت حرف، مدح قاتل میں مقالے بھی تیرے شہر سے آئیں۔ محضر جاں طلبی پر بھی تیرے نام کی مہر،
جان سے جاؤں تو نالے بھی تیرے شہر سے آئیں، وقت اگر بیعت ہر سنگ پہ اصرار کرے، آئینہ مانگنے والے بھی تیرے شہر سے آئیں۔ غزل۔ خلق نے ایک منظر نہیں دیکھا بہت دنوں سے، نو کے سنا پر سر نہیں دیکھا بہت دنوں سے، پتھر پر سر رکھ کر سونے والے دیکھے، ہاتھوں میں پتھر نہیں دیکھا بہت دنوں سے، قاتل جس کی زد سے خود محفوظ رہ سکے، ایسا کوئی خنجر نہیں دیکھا بہت دنوں سے، اپنے ہی خیموں پر جو شب خون نہ مارے، ایسا کوئی لشکر نہیں دیکھا بہت دنوں سے، شاخ بریدہ کھلی فضا سے پوچھ رہی ہے، کوئی شکستہ پر نہیں دیکھا بہت دنوں سے، زندہ اہل جنوں کو شاید راس آ گیا، دیواروں میں در نہیں دیکھا بہت دنوں سے، خاک اڑانے والے لوگوں کی بستی میں کوئی صورت گر نہیں دیکھا بہت دنوں سے، سچے سائیں ہمارے حضرت مہر علی شاہ، بابا ہم نے گھر نہیں دیکھا بہت دنوں سے۔ غزل۔ بستی بھی سمندر بھی بیاباں بھی میرا ہے، آنکھیں بھی میری خواب پریشاں بھی میرا ہے، جو ڈوبتی جاتی ہے وہ کشتی بھی ہے میری، جو ٹوٹتا جاتا ہے وہ پیما بھی میرا ہے، جو ہاتھ اٹھے تھے وہ سبھی ہاتھ تھے میرے، جو چاک ہوا ہے وہ گریباں بھی میرا ہے، جس کی کوئی آواز نہ پہچان نہ منزل، وہ قافلے بے سر و ساماں بھی میرا ہے، ویرانے مقتل پہ حجاب آیا تو اس بار خود چیخ پڑا میں کہ یہ عنواں بھی میرا ہے، وارفتگی صبح بشارت کو خبر کیا، اندیشہ صد شام غریباں بھی میرا ہے، میں وارث گل ہوں کہ نہیں ہوں مگر اے جان، خمیازہ توہین بہاراں بھی میرا ہے، مٹی کی گواہی سے بڑی دل کی گواہی، یوں ہو تو یہ زنجیر یہ زنداں بھی میرا ہے۔ غزل۔ جنوں کا رنگ بھی ہو شعلہ نمو کا بھی ہو، سکوت شب میں ایک انداز گفتگو کا بھی ہو، میں جس کو اپنی گواہی میں لے کے آیا ہوں، عجب نہیں کہ وہی آدمی عدو کا بھی ہو، وہ جس کے چاک گریباں پہ تہمتیں ہیں بہت، اسی کے ہاتھ میں شاید ہنر رفو کا بھی ہو، وہ جس کے ڈوبتے ہی ناؤ ڈگمگانے لگی، کسے خبر وہی تارا ستارہ جو کا بھی ہو، ثبوت محکمیے جاں تھی جس کی برش ناز، اسی کی تیغ سے رشتہ رگے گلو کا بھی ہو، وفا کے باب میں کار سخن تمام ہوا، میری زمین پہ ایک معرکہ لہو کا بھی ہو۔ نظم۔ 12واں کھلاڑی۔ خوشگوار موسم میں ان گنت تماشائی اپنی اپنی ٹیموں کو داد دینے آتے ہیں، اپنے اپنے پیاروں کا حوصلہ بڑھاتے ہیں، میں الگ تھلگ سب سے 12ویں کھلاڑی کو ہوٹ کرتا رہتا ہوں۔ 12واں کھلاڑی بھی کیا عجب کھلاڑی ہے، کھیل ہوتا رہتا ہے، شور مچتا رہتا ہے، داد پڑتی رہتی ہے، اور وہ الگ سب سے انتظار کرتا ہے، ایک ایسی ساتھ کا، ایک ایسے لمحے کا جس میں سانحہ ہو جائے، پھر وہ کھیلنے نکلے تالیوں کے جھرمٹ میں، ایک جملہ خوش کن، ایک نعرہ تحسین اس کے نام پر ہو جائے، سب کھلاڑیوں کے ساتھ وہ بھی معتبر ہو جائے، پر یہ کم ہی ہوتا ہے۔ پھر بھی لوگ کہتے ہیں کھیل سے کھلاڑی کا عمر بھر کا رشتہ ہے، عمر بھر کا یہ رشتہ چھوٹ بھی تو سکتا ہے، آخری وسل کے ساتھ ڈوب جانے والا دل ٹوٹ بھی تو سکتا ہے، تم بھی افتخار عارف 12ویں کھلاڑی ہو، انتظار کرتے ہو ایک ایسے لمحے کا، ایک ایسی ساتھ کا جس میں حادثہ ہو جائے، جس میں سانحہ ہو جائے، تم بھی افتخار عارف، تم بھی ڈوب جاؤ گے، تم بھی ٹوٹ جاؤ گے۔ نظم۔
انتباہ: ہنڈولا جھولنے والے زمیں سے کٹ کے اونچا جھولنے کی چاہ رکھتے ہیں تو پھر جھولیں، مگر یہ یاد رکھیں زمیں سے کٹ کے اونچا جھولنے والے فضاؤں میں معلق ہی رہیں گے، جھلانے والے کے رحم و کرم پر دائرہ در دائرہ گردش کریں گے اور زمیں پر لوٹ کر بھی بے زمینی کے الم سہتے رہیں گے۔ ہنڈولا جھولنے والے زمیں سے کٹ کے اونچا جھولنے کی چاہ رکھتے ہیں تو پھر جھولیں، مگر یہ یاد رکھیں۔ نظم چک پھیری: بچپن کی گلیوں میں جن جن گھروں کے شیشے میری گیند سے ٹوٹے تھے، ان سب کی کرچیں کبھی کبھی میری آنکھوں میں چبھنے لگتی ہیں۔ جلتی دوپہروں میں میرے ہاتھوں اجڑے ہوئے گھونسلوں کے بے حال پرندوں کی چیخیں فریادیں میری بے گھر شاموں میں کوہرام مچاتی رہتی ہیں۔ چکنا چور دنوں، ریزہ ریزہ راتوں میں سوئے ہوئے سب خواب جگاتی رہتی ہیں، اپنے خنجر اپنے ہی سینے میں اترنے لگتے ہیں، زندہ چہرے جلتے بجھتے لمحوں کی آغوش میں مرنے لگتے ہیں۔ نظم ایک تھا راجا چھوٹا سا۔ علی افتخار کی ماں سے میں نے بتا دیا ہے کہ اپنے بیٹے کو تتلیوں کے قریب جانے سے روکیے، اسے روکیے کہ پڑوسیوں کے گھروں میں جھولے پڑے ہوئے ہیں تو اس سے کیا؟ اسے کیا پڑی کہ کبوتروں کو بتائے کیسے ہوائیں اس کی پتنگ چھین کے لے گئیں۔ علی افتخار کی ماں سے میں نے بتا دیا ہے کہ اپنے بیٹوں کو تتلیوں کے قریب جانے سے روکیے، کہیں یوں نہ ہو کہ پھر ایک بار بھری بہار میں اعتبار کے سارے زخم مہک اٹھیں، کہیں یوں نہ ہو کہ نئے سرے سے ہمارے زخم مہک اٹھیں۔ علی افتخار کی ماں سے میں نے بتا دیا ہے کہ اپنے بیٹے کو تتلیوں کے قریب جانے سے روکیے۔ نظم ہجرت: ہرے بھرے چھتنار درختوں کی اونچی اونچی شاخوں پہ جھولا جھولنے والا ایک سرشار پرندہ بجلی کے ننگے تاروں پر اترا اور نہال ہو گیا، بے سمجھے بوجھے انجانے رستوں پہ جانے والوں کے بیچ ایک کھلی مثال ہو گیا۔ غزل: سمندر اس قدر شوریدہ سر کیوں لگ رہا ہے، کنارے پر بھی ہم کو اتنا ڈر کیوں لگ رہا ہے؟ وہ جس کی جرأت پرواز کے چرچے بہت تھے، وہی طائر ہمیں بے بالوں پر کیوں لگ رہا ہے؟ وہ جس کے نام سے روشن تھے مستقبل کے سب خواب، وہی چہرہ ہمیں نامعتبر کیوں لگ رہا ہے؟ بہاریں جس کی شاخوں سے گواہی مانگتی تھیں، وہی موسم ہمیں اب بے ثمر کیوں لگ رہا ہے؟ در و دیوار اتنے اجنبی کیوں لگ رہے ہیں، خود اپنے گھر میں آخر اتنا ڈر کیوں لگ رہا ہے؟ غزل: ہجر کی دھوپ میں چھاؤں جیسی باتیں کرتے ہیں، آنسو بھی تو ماؤں جیسی باتیں کرتے ہیں، رستہ دیکھنے والی آنکھوں کے انہونے خواب پیاس میں بھی دریاؤں جیسی باتیں کرتے ہیں، خود کو بکھرتے دیکھتے ہیں کچھ کر نہیں پاتے ہیں، پھر بھی لوگ خداؤں جیسی باتیں کرتے ہیں، ایک ذرا سی جوت کے بل پر اندھیاروں سے بیر پاگل دیے ہواؤں جیسی باتیں کرتے ہیں، رنگ سے خوشبوؤں کا ناتا ٹوٹتا جاتا ہے، پھول سے لوگ خزاؤں جیسی باتیں کرتے ہیں، ہم نے چپ رہنے کا عہد کیا ہے اور کم ظرف ہم سے سخن آراؤں جیسی باتیں کرتے ہیں۔ غزل: نئے سکندر ہیں اور ظلمات کا سفر بھی نیا نیا ہے، فریب کی منزلوں میں انداز ہیلا گر بھی نیا نیا ہے، کڑی کمانوں کے تیر بے اعتبار ہاتھوں میں آ گئے ہیں، دعا نئی تھی سو اب یہ خمیازہ اثر بھی نیا نیا ہے، ابھی تو ہم طائران کم حوصلہ نہ پرواز کر سکیں گے، ابھی شکستہ پروں میں اندوہ بالوں پر بھی نیا نیا ہے،
یقین پہ شب خون پڑ چکے پھر بھی لوگ نامطمئن نہیں ہیں۔ نہال اندیش ہو گما تیرا یہ ثمر بھی نیا نیا ہے۔ نفاق و نفرت کی آندیاں پھر اجاڑ دیں گی تو کیا کریں گے نئی زمینوں پر بسنے والوں میں؟ ایک یہ ڈر بھی نیا نیا ہے۔ فروغ خورشید کی بشارت پر ظلمتیں رقص کر رہی ہیں۔ سواد شب میں طلسم آواز سحر بھی نیا نیا ہے۔ بصیر ذہنوں کو برسر عام آگہی کی سزا ملے گی۔ دیار درویش میں یہ فرمان آب زر بھی نیا نیا ہے۔ غزل۔ عذاب وحشت جاں کا صلہ نہ مانگے کوئی، نئے سفر کے لیے راستہ نہ مانگے کوئی۔ بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں، عجیب رسم چلی ہے دعا نہ مانگے کوئی۔ تمام شہر مکرم بس ایک مجرم میں، سو میرے بعد میرا خون بہا نہ مانگے کوئی۔ کوئی تو شہر تذبذب کے ساکنوں سے کہے نہ ہو یقین تو پھر معجزہ نہ مانگے کوئی۔ عذاب گرد خزاں بھی نہ ہو بہار بھی آئے، اس احتیاط سے اجر وفا نہ مانگے کوئی۔ غزل۔ یہی مشق تیرو سنانو سنگ بہانہ کر، گوہرے کلاہے امیر شہر نشانہ کر۔ یہی تنتنا یہی دبدبا یہی تمطراق، اسی تمطراق کو ٹھوکروں میں روانہ کر۔ تجھے موت آئے جواز راہ مفر نہ ڈھونڈ، تیرے سر پہ خاک دل اس قدر بھی برا نہ کر۔ وہی بات جس سے نزار ہے تیری جان زار، وہی بات کہہ کے ادائے قرض زمانہ کر۔ وہی خوف جس سے لرز رہا ہے تیرا وجود، اسی خوف کو ہدف دعائے شبانہ کر۔ تیرا رزق ہی سبب مرض ہے تو اب کی بار، ذرا جم کے رد وبال درہم و دانہ کر۔